السلام علیکم۔ ویدر میں خوش آمدید۔ بات کی جائے اگر موسم کی تو 4 سے 5 دسمبر کو پاکستان کے بالائی علاقوں اور چند ایک مغربی علاقوں میں مغربی ہواؤں کا سلسلہ داخل ہوگا، جس کے زیر اثر ملک کے بالائی اور چند ایک مغربی علاقوں میں بارشوں کے امکانات موجود ہیں اور پہاڑی علاقوں میں برف باری ہوگی۔ تفصیل کے مطابق اسلام آباد، کشمیر، گلگت بلتستان، خیبر پختونخوا کے بالائی اور وسطی علاقے اور بلوچستان کے چند ایک شمال مغربی علاقوں میں بارشوں کے امکانات موجود ہیں۔ اگر بات کی جائے پنجاب کی تو اس میں شمال مشرقی پنجاب کے علاقے جس میں لاہور، سیالکوٹ، گوجرانوالہ، نارووال کے علاقے آ جاتے ہیں، ان علاقوں میں چند ایک مقامات پر بارش کے امکان موجود ہیں۔ باقی ملک کے تمام میدانی علاقوں میں موسم سرد رہے گا اور ملک کے وسطی علاقوں سے دھند کا بھی آغاز ہو چکا ہے، جو کہ رفتہ رفتہ پھیلتا جائے گا اور کل سے اور آنے والے 2-3 دنوں کے دوران شمال مشرقی پنجاب میں بھی شدید دھند متوقع ہے۔ مزید اپڈیٹ کے لیے ہمارے چینل کے ساتھ جڑی رہیے، سبسکرائب کیجیے ویدر کو۔